الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله العظيم من كنت مولاه فهذا علي المولى الحسين وأنا من الحسين بلل الملاب كماله كشف الجاب جماله حسن جميع خصاله سب ہاتھ اٹھا کے بولیں گے صلوا علیہ صلوا علیہ وآلہ یا صاحب الجمال یا سید البشر من وجهك المنير لقد نفد القبر لا يمكن الصناع كما كان حقه بعد خدا بزرگ تطوی قصہ مختصر کہ مختصر سی میری کہانی ہے جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا بس یہی میری زندگانی ہے اور تمام حمد اس خالق ازل کے لیے تمام حمد اس خالق ازل کے لیے جو سکون جھیل کو دیتا ہے قبل کے لیے جو سکون جھیل کو دیتا ہے قبل کے لیے میں اس کے نام سے کرتا ہوں ابتداء کلام میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتداء کلام جن کے نام فرشتوں نے بھی سفر کے لیے میں ان کے نام سے کن کے نام بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات خیر النساء حسین حسن مصطفیٰ علی میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتداء کلام جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے کہ مدینہ ہو نجف کربلا سے آتا ہے مدینہ ہو نجف کربلا سے آتا ہے ہمارا رزق کس انوکھی ادا سے آتا ہے مدینہ ہو نجف کربلا سے آتا ہے ہمارا رزق کس انوکھی ادا سے آتا ہے اور بھیجتے ہیں درود ہم آلِ محمد جو بھیجتے وہ کہتے ہیں سبحان اللہ جو بھیجتے ہیں درود آلِ محمد پر 483 میں بیٹھنے والوں نبی کے نوکروں نبی کے غلاموں آپ ساری رات یہاں پر محفل میں بیٹھو آپ سلام بھی پیش کرو درود بھی پڑھو سبحان اللہ بھی کہو ماشاءاللہ بھی کہو لیکن دل میں کبھی کبھی یہ قصد تو جاگتی ہوگی نا یہ خواہش تو جاگتی ہوگی نا یہ تمنا تو اُبھرتی ہوگی نا کبھی کبھی تو خیالات مچلتے ہوں گے نا آئے کوئی ہو جو ہمارا درود و سلام سنے ہمارا درود و سلام سن کے ہمیں جواب دے ہماری ماشاءاللہ سنے ہماری سبحان اللہ سنے اور درود و سلام سن کے ہمیں جواب ملے یا میں بیٹھنے والوں میں تمہیں چوتھے جملے میں بتاؤں تم جو ساری رات کیا میں سبحان اللہ ماشاءاللہ تسبیحات بلند کرتے ہو اور درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہو یا درود پڑھتے ہو تمہیں جواب کون دیتا ہے اگر جواب پسند آ جائے بولنا ویسے جیسے محمد عربی کے نوکر بولتے ہیں اور ضروری نہیں ہوتا ہر بندہ اس محفل میں آ کے بولے بولتا وہی ہے جس پر مدینے والے کی نگاہ ہو جاتی ہے بولتا وہی ہے جس پر دارا کے بابا کا کرم ہو جاتا ہے لیکن جو تھا جملہ سننا پھر بولنا میں کہہ رہا مدینہ ہو نجف کربلا سے آتا ہے ہمارا رزق کس انوکھی ادا سے آتا ہے ارے بھیجتے ہیں درود ہم آل محمد پر ہمیں جواب درے مصطفیٰ سے آتا ہے محمد پر ہمیں جواب درے جس کا ایمان ہے مدینے والا جواب دیتا ہے ہاتھ اٹھا کے بولے سبحان اللہ میرے مالک جو ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ بولے ان کے دکھی دکھی دلوں کی دعائیں سن لے نعرہ تکبیر نعرہ اسمار نعرہ حیدری ہم آل محمد پر ہمیں جواب درے مصطفیٰ سے آتا ہے جو چاہتا ہے اسے تیرے مصطفیٰ سے جواب آئے دل پہ ہاتھ رکھے آنکھیں بند کرے اور باواز اللہ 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 پاک نظرانہ پیش کرے کہے السلام و سلام کیا سیدی رسول اللہ والا لکا و صحابی کیا حبیب اللہ السلام و سلام کیا حبیب اللہ والا لکا و صحابی کیا نور اللہ آئیے صحابہ کی وقار آج کی سرور پر
كيف عبر وجد عفرين عظيم الشان فقید الرسال محفل ملاد مصطفیٰ کا آغاز اللہ رب العزت کی لال کتاب قرآن مجید فرقان حمید سے فرمانے کے لیے دعویٰ دے رہا ہوں زینت القرآن فخر القرآن نجم القرآن شمس القرآن رفعت القرآن عزت القرآن انعام القرآن سلطان القرآن عمدۃ القرآن الحافظ القاری قاری عبداللطیف شاہ کا سر سے تماس گزار ہوں وہ تشریف لائیں اور قرآن آیات بینات کی تلاوت سے آج اس محفل پر قرآن کریم کا پر قدم برسائیں آپ ایک نعرہ بلند فرمائے اور استقبال کیجیے قاری صاحب کا نعرہ تکبیر نعرہ ارسال نعرہ تحقیق نعرہ حیدر قرآن میں محراب علماء کرام تشریف لائے ہیں انہوں نے خوش آمدید کہتا ہوں قاری صاحب تلاوت کر